बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ताहिर जमील और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ताहिर जमील टीवी। दोस्तों, आज न्यू मार्गला एवेन्यू की एक और वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। इस वीडियो में हम आपको यहाँ पर होने वाली पेशरफ्त के हवाले से बताएंगे। ये हमारी पिछली वीडियो का तसलसल ही है। हमने पिछली वीडियो में आपको रेलवे ट्रैक तक होने वाले रेलवे ब्रिज के ऊपर बनने वाले पुल के बारे में आगाही दी थी। आज हम देखेंगे कि कलवर्ट के कौन कौन से काम कहाँ तक हो चुके हैं और कौन सी कलवर्ट मुकम्मल हो चुकी है, कौन सी अंडर प्रोसेस है। इसके अलावा हम आपको दिखाएंगे कि प्रोसीजर किस रफ्तार से चल रहा है, कौन सी हैवी मशीनरी इस वक्त काम कर रही है। हम साथ साथ आपको ये भी आगाही देते रहेंगे कि किन किन एरियाज़ को, किन किन सोसाइटीज़ को इस रोड के मुकम्मल होने से फ़ायदा पहुंचेगा। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। ये देखें, हम अगर आपको सबसे पहले दिखाएं तो ये कलवर्ट, ये पुराना जीटी रोड, ये वो रोड है जो न्यू मार्गला रोड के साथ ही पुराना मार्गला रोड हुआ करता था। ये टूट फूट का शिकार है, मगर अब भी थोड़ी बहुत ट्रैफिक यहाँ से गुजर रही है। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये किस कदर हाइट पे, किस कदर ऊंचा न्यू मार्गला एवेन्यू बन रहा है। और ये जो पहली कलवर्ट आप देख रहे हैं, ये मुकम्मल हो चुकी है और इसको फंक्शनल भी कर दिया गया है और इसके ऊपर से ट्रैफिक के गुजरने का अमल भी शुरू हो चुका है। दोस्तों, आगे चलते हैं। आगे चल के आपको मज़ीद यहाँ पर होने वाले काम की अपडेट देते हैं। हमारे साथ रहिएगा। जी दोस्तों, जिस तरह आपने देखा, हम आपको दिखाते आए हैं खूबसूरत वादी, खूबसूरत नज़ारा, खूबसूरत मार्गला की पहाड़ियों में ये एक खूबसूरत एवेन्यू। यकीनन जब ये मुकम्मल हो जाएगा तो अपनी खूबसूरती में ख़ुद मिसाल होगा और आसानियाँ होंगी यहाँ पर लोकल रहने वाले लोगों के साथ साथ सेक्टर D12 तक तमाम उन सोसाइटीज़ को जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है, पैसा लगाया हुआ है, लोगों ने यहाँ पर पूरी सोसाइटियाँ ली हुई हैं, उन सबको बड़ा फ़ायदा होने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करें B17 में रहने वाले लोगों को, मार्गला हिल्स में रहने वाले लोगों की, फैसल हिल्स में रहने वाले लोगों की, या इनके करीब D17 वगैरह, इन तमाम सोसाइटीज़ को बड़ा फ़ायदा होगा। इससे पहले अगर आपको ब्लू एरिया, G10, F10 वगैरह, F9 वगैरह जाना होता था तो आपको GT रोड का सहारा लेना पड़ता था और चूँकि वो एक तकलीफ़ दे अमल और एक टाइम टेकन प्रोसेस होता था, वहाँ से गुज़र के जाना, हैवी ट्रैफिक उस पर हर वक्त चल रही होती थी, आए रोज़ वहाँ हादसात होते हैं डंपर वगैरह की वजह से, ये भी मसाइल होता था। उसके अलावा ये टाइम बहुत ले जाती थी। जिस तरह आजकल इस्लामाबाद, रावलपिंडी में ट्रैफिक की हिजाम की कैफियत होती जा रही है, तो आए रोज़ ट्रैफिक का जाम रहना दस्तूर बनता जा रहा है। उसकी वजह से आपके 10 से 15 मिनट का सफ़र 1 घंटे के सफ़र पर मुहित हो जाता था और आप 1 घंटे बाद कमोवेश अपनी मंजिल तक जा पहुंचते थे। जबकि ये जो मुख्तसर सा 10 किलोमीटर का सफ़र है, अगर आप यहाँ से D12 के लिए जाते हैं तो ये ज़्यादा भी हो तो आप 8 से 10 मिनट में बड़ी आसानी से D12 तक पहुँचते हैं। उसके साथ ही फिर अगर आपको G10 जाना है, G11 जाना है, F10 जाना है, F9 जाना है या ब्लू एरिया जाना है या उससे आगे, तो आपको आसानी रहेगी। आप 15 से 20 मिनट में वो सफ़र जो आप 1 घंटे में तय करते थे, 15 से 20 मिनट में तय कर लेंगे। दोस्तों, ये देखें, मैं आपको दिखाऊं तो ये जो कलवर्ट है, इसका काम दोबारा इसको एक्सटेंड करने का काम किया गया है, क्योंकि इसकी वजह ये बनी है कि जब ये कलवर्ट बनाई गई थी तो एक अंदाज़तन, एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक कि ये काफ़ी समझी गई थी कि ये जो पानी की निकासी है इसमें हो जाएगी, लेकिन एक
تیز رفتار بارش نے ان کا پول کھول دیا اور یہ پانی کے لیے ناکافی قرار پائی، اور ایسا فیل کیا گیا کہ یہ آنے والے وقتوں میں اس روڈ کو نقصان پہنچائے گی، کیونکہ یہ پہاڑوں کے دامن میں روڈ ہے، پہاڑوں سے بہتے ہوئے چشمے، بہتا ہوا پانی، اور ان کی نکاسی کے لیے یہ کلوٹ ناکافی ہے۔ اس کی ایکسٹینشن کا کام جاری ہے دوستو، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اس کلوٹ کی بھی ایکسٹینشن ہو رہی ہے، اور اس سے آگے بھی اگر ہم جا کے دیکھیں گے تو تمام کلوٹ کی ایکسٹینشن کا کام شروع ہو چکا ہے۔ تو کسی قسم کا کوئی رسک یقیناً نہیں لینا چاہیں گے، کیونکہ یہ اس طرح کے ایونیو، اس طرح کے بڑے میگا پروجیکٹس یہ ایک بار بنتے ہیں۔ جس طرح ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یہ پروجیکٹس بہت پرانے تھے، 1960 کے نقشے میں اس پروجیکٹ کی باقاعدہ ایک یوں سمجھے میپ میں شامل تھا، مگر یہ ڈیلے ہوتے ہوتے کئی بار کئی حکومتوں نے کوشش کی سٹارٹ کرنے کی، اور 2006 میں باقاعدہ اس کو سٹارٹ بھی کیا گیا، لیکن انتہائی سست روی سے بہت مختصر سا کام ہوا تھا کہ حکومتیں رد و بدل ہو جاتی ہیں، آئی روز نئی حکومتیں جب آتی ہیں تو وہ پھر نئی پلاننگ کے ساتھ، نئی منصوبہ بندی کے ساتھ آتے ہیں۔ مگر اب حالیہ اپریل 2021 میں عمران خان کی اس گورنمنٹ نے، عمران خان صاحب نے باضابطہ اسد عمر کے ساتھ باقاعدہ ان کا افتتاح کیا گیا تھا۔ اس روڈ کو جلد سے جلد پایہ تکمیل پر تک پہنچانے کی ٹارگٹ دیا گیا ہے کمپنی کو۔ FWO جو اس پہ کام کر رہا ہے، اور CDA کے اشتراک سے اس پہ باقاعدہ کام کیا جا رہا ہے۔ ریلوے ٹریک کے اور ریلوے کے ادارے کے ساتھ کچھ تھوڑے سے معاملات طے ہونا باقی تھے، وہ بھی اب طے ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ لوکل کمیونٹی جن کی زمینیں آ رہی ہیں ان کے ساتھ معاملات طے ہو رہے ہیں، کچھ کسی حد تک ہو بھی چکے ہیں۔ آگے چل کے اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ایک لوکل نمائندے سے بھی ملوائیں گے، ان کے کچھ تحفظات بھی ہیں اس روڈ پر، اور کچھ ایکسائٹمنٹ بھی ہے اس حوالے سے، وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی ویڈیوز میں دکھائیں گے۔ تو آج دیکھیں یہ کام کس تیز رفتاری سے ہو رہا ہے۔ کام الحمدللہ اچھا ہو رہا ہے، اسٹینڈرڈ کا ہو رہا ہے، تو یہ ایکسپیکٹیشن کی جا سکتی ہیں کہ ایک اچھا پختہ روڈ اور اسلام آباد راولپنڈی کے شہریوں کے لیے ایک اچھا ایونیو بننے جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں میں آپ کو کام کی اس وقت ہونے والی ورکنگ پوزیشن دکھا رہا ہوں۔ یہ ہیوی مشینری کام کر رہی ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو ایک ایک چیز دکھائی جائے۔ ہمارے ویورز اور ہمارے سبسکرائبر بعض اوقات ہماری ویڈیوز پر کمنٹس کرتے ہیں کہ آپ مکمل ولاگز نہیں بناتے ہیں، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو کسی بھی طور پر بور نہ کیا جائے، آپ کو وہ ریئلٹی، وہ اوریجنل چیز دکھائی جائے، اور مختصر وقت میں آپ کو جامع رپورٹ پیش کی جائے۔ تو میں اس ویڈیو کو شارٹ کر لیتا ہوں، حالانکہ میں نے ویڈیوز بہت لمبی بنائی ہوتی ہے، لیکن آپ کو صحیح معلومات دینے کے لیے میں اسے مختصر کر دیتا ہوں۔ دوستو ہوپ فلی آج کی میری یہ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، آپ کو بہت کچھ دیکھنے کو مل چکا ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی ہماری پچھلی ویڈیوز کی طرح۔ آپ اپنے حوصلہ افزا کمنٹس کے ذریعے ہماری حوصلہ افزائی فرمائیں۔ کچھ دوستوں نے IJP روڈ کے حوالے سے بھی کہا تھا کہ ان کی بھی وزٹ کریں، وہ ایک لاوارث سا روڈ ہے، ان قریب اس کا بھی ہم آپ کو وزٹ کرائیں گے۔ اس کے علاوہ ہم رنگ روڈ کو بھی بہت جلدی کور کریں گے۔ آپ جس طرح کی ایکسپیکٹیشن ہم سے رکھتے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی امیدوں پر پورا اترے۔ دوستو اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل سبسکرائب کر لیں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کریں۔ جس طرح کا کنٹینٹ آپ چاہیں گے ہم انشاءاللہ اس طرح کا مواد آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ آپ کی محبتوں کا بے حد مشکور۔ آنے والی کسی اور ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ ہم کلام ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور طاہر جلیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔